अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दुनिया मेरे आगे और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। दुनिया भर से आज की टॉप स्टोरीज पर हम बात करने जा रहे हैं। हमारे प्रोग्राम में शामिल होंगी आज की पहली स्टोरी जिस पर हम बात करने जा रहे हैं। दीनी सियासी जमातों के बड़े प्लेटफॉर्म में दरारें पड़ गई हैं और जमात इस्लामी ने मुत्तहिदा मजलिस अमल से अलहदा होने का ऐलान कर दिया। और जमात इस्लामी और मुत्तहिदा मजलिस अमल में इख्तलाफात की असल वजूहात क्या हैं, दीनी सियासी जमातों का इत्तेहाद देर पा क्यों नहीं होता, ये आपको तफसीलात सारी बताएंगे अपने प्रोग्राम में। पाकिस्तान में बेहयाई फैलाने वाली सोशल मीडिया ऐप्स पर पाबंदी की खबरें गर्दिश कर रही हैं। टिक टॉक नामी ऐप पर हुकूमत ने पाबंदी का ऐलान कर दिया है। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को कंट्रोल करने के लिए अहम इक़दामात भी किए जा रहे हैं। इंटरनेट और सोशल मीडिया का मुस्बत इस्तेमाल क्या होता है, ये आपको बताएंगे अपने इस प्रोग्राम में। पाकिस्तान में पैमरा का एक मरतबा फिर बड़ा एक्शन सामने आया है। तमाम टीवी चैनल्स को फौश ड्रामे वीडियोस दिखाने से रोक दिया गया है और सुप्रीम कोर्ट में भी भारत के गैर अखलाकी ड्रामों पर बहस हुई है और भारतीय मवाद पाकिस्तानी मीडिया पर दिखाया जाता है, इसके खिलाफ रिमार्क्स दिए हैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने। इसी तरह एक और स्टोरी शामिल करेंगे ईरान से। निज़ाम हुकूमत तबाही का शिकार है ईरान का। ईरान के बड़े बड़े सियासतदानों की जो औलादें हैं वो बागी हो गई हैं और खुमैनी समेत दीगर सियासतदानों की जो बच्चे हैं उन्होंने मौजूदा हुक्मरानों को नाअहल करार दिया है। इसके साथ साथ आपको बताएंगे अमरीकी पाबंदियों के सबब ईरान मुश्किलात का शिकार है। खामनाई ने भी एतराफ़ कर लिया है कि अमरीकी पाबंदियों के बाद ईरान की तबाही ईरान जो है मुसलसल तबाही की जानिब गामजन है। तफसीलात क्या हैं ये आपको बताएंगे। अफगान तालिबान और अमरीका के दरमियान मुज़ाकरात मनसूख हुए हैं और ट्रंप के मुशीर 4 मुल्कों के हंगामी दौरे पर पहुंच चुके हैं। तफसीलात क्या हैं और भारतीय आर्मी चीफ का अफगानिस्तान के बारे में जो एक बयान सामने आया है वो भी आपके सामने रखेंगे और बताएंगे क्या कुछ होने जा रहा है अफगानिस्तान में। इसके साथ शामिल करेंगे स्टोरी सऊदी अरब से कि मिसाइल मारने की कोशिश में हूसी जो हैं वो खुद मारे गए हैं। हूसी बागियों ने जंग के लिए यमनी बच्चों को भर्ती कर रखा है, ये रिपोर्ट भी सामने आई है। और अक़वाम मुत्तहिदा के जो जनरल सेक्रेटरी हैं उन्होंने भी बताया है कि यमन जंग के लिए एक बड़ा मुतालबा किया है कि वहाँ पर मुबस्सिरीन को मुतय्यन किया जाए। ये आपको बताएंगे। सऊदी अरब में एक बड़ा इजलास हुआ है। शाह सलमान का सऊदी काबीना से खिताब और नए फैसले सामने आए हैं। इसी तरह रियाज में आलम अरब के मीडिया नुमाइंदों का एक बड़ा इजलास हुआ है। फ़लस्तीन समेत वहदत उम्मत मुस्लिमा की अहमियत उजागर करने पर इत्तिफाक हुआ है। इस इजलास की कार्रवाई भी आपके सामने रखेंगे। अमरीकी और मगरबी ईसाई खुद ईसाइयत के कातिल निकले। इराक के अंदर एक बड़ा कारनामा हुआ कि जो गिरजाघर हैं उनकी खरीदो फरोख्त जारी है। ये तफसीलात क्या हैं ये आपको बताएंगे। साथ साथ बताएंगे आपको मक्का मुकरमा हरम मक्की की एक नायाब वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुई है। हम भी आपको अपनी 24 उर्दू की स्क्रीन पर वो वीडियो दिखाएंगे। अगर बात कर ली जाए पहले टॉपिक की जिसमें हमने बात करनी थी कि मुत्तहिदा मजलिस अमल में दरारें पड़ चुकी हैं। पाकिस्तान की जो दीनी सियासी जमातों का एक प्लेटफॉर्म था 2018 में बुनियादी तौर पर बनाया गया, बल्कि इससे पहले बनाया गया था। पहली बार इसका जो क़याम हुआ वो 2002 में हुआ और फिर जनरल मुशर्रफ का जो दौर था उस ज़माने में उस वक्त मुत्तहिदा मजलिस अमल ने बड़ी कामयाबी हासिल की थी। 63 से ज़ायद तकरीबन सीटें जो हैं वो जीती थी। उसके बाद हिज़्ब इख्तिलाफ के तौर पर बड़ी जमात उभरी थी और फिर 2007 में जब इंतखाबात दोबारा होने जा रहे थे 8 में, तो उस वक्त दोबारा बहाली के हवाले से कोशिशें भी हुई लेकिन जमात इस्लामी ने बाइकाट किया। फिर 2013 में भी कोशिशें हुई लेकिन बहाल ना हो पाई और फिर 2018 में मुत्तहिदा मजलिस अमल तो बन गई लेकिन फिर बाद में क्या हुआ ये तफसीलात आपके सामने भी रखेंगे। इस वक्त हमारे साथ जमात इस्लामी के अमीर जनाब सिराजुल हक साहब लाइन पर मौजूद हैं, उनसे मजीद तफसीलात जान लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम सिराजुल हक साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया हमें। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। सिराजुल हक साहब, ये फरमाइएगा कि जमात इस्लामी की जो सियासत है वो पूरे पाकिस्तान में एक मोतबर सियासत समझी जाती है। दीनी सियासी जमातों में एक बड़ा नाम है जमात इस्लामी का, बड़ा काम है, तंजीमी एतबार से भी अच्छी एक पहचान रखती है जमात इस्लामी। लेकिन 2018 में जो फैसला हुआ कि मुत्तहिदा मजलिस अमल में शमूलियत इख्तियार कर ली जाए और फिर उसके बाद अभी 3-4 माह ही गुजरे हैं, 4 साढ़े 4 माह कि अभी अलहदगी भी हो गई है, ये मामलात है क्या हैं और असल जो हकायक हैं वो क्या हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जमात इस्लामी का हमेशा से ये कोशिश है कि दीनी जमातों के दरमियान, मजहबी जमातों के दरमियान अच्छे रवाबित हो, फासिले ना हो, अच्छे ताल्लुकात हो। और यही वजह है कि आज से नहीं, शुरू दिन से ही हमने कभी भी
کسی دینی جماعت کے کسی قائد رہبر کے سخت جواب بھی نہیں دیا ہے۔ اور ہمیشہ یہی خواہش ہے کہ ایک دوسرے کے ہاں آنا جانا ہو، اچھے تعلقات ہو۔ جی جہاں تک متحدہ مجلس عمل کی بات ہے تو جماعت اسلامی نے متحدہ مجلس عمل میں اس لیے شمولیت اختیار کی کہ الیکشن کا ایک مرحلہ تھا اور ہم چاہتے تھے کہ تمام دینی جماعتوں کا ووٹ ایک باکس میں جمع ہو۔ جی لیکن ظاہر ہے جس طرح نتیجہ نکلا اس بار متحدہ مجلس عمل بند تو گئی، لیکن جو جماعت اس میں شامل ہو گئی ان کے مختلف دھڑے تھے اور وہ دھڑے ایک نہیں ہو سکے۔ مثلا JUP بھی مختلف گروپوں میں تقسیم تھی، اس طرح جمعیت اہل حدیث بھی مختلف گروپوں میں تقسیم تھی، اور خود مولانا سمیع الحق صاحب بھی جو دیوبندی متحد فکر سے تعلق رکھتے ہیں وہ بھی متحدہ مجلس عمل کا حصہ نہیں بن سکے۔ اور الیکشن ہوا لیکن اس کے جس طرح رزلٹ آئے وہ ہمارے توقعات کے مطابق نہیں آئے۔ بہت ساری وجوہات ہے، اس وقت ان پہ بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن میں کہنا چاہتا ہوں کہ اب بھی ہماری شورا ہوئی ہے اور اس میں اس پر اتفاق کیا ہے کہ ہم متحدہ مجلس عمل اور اس سے باہر بھی جو دینی جماعتیں ہیں ان کے ساتھ روابط رکھیں گے۔ دینی ایشوز، قدریاتی ایشوز جو اس وقت درپیش ہے اس پر ہم ہمیشہ انشاءاللہ ایک موقف کے ساتھ رہیں گے، لیکن ہمارے کارکنان کا اور ہمارے تمام اجتماعی اداروں کا یہ موقف ہے کہ ہمیں جو سرگرمیاں کرنی ہیں جماعت اسلامی کے نام سے ہو، جماعت اسلامی کی جھنڈے کے ساتھ ہو، جماعت اسلامی کی شناخت سے ہو اور اپنے نشان سے ہو، اس کی بہت ساری وجوہات ہے، لیکن بنیادی مسئلہ اس وقت یہی ہے کہ اس وقت کوئی الیکشن درپیش نہیں ہے۔ جنرل الیکشن بھی ختم ہوا اور اس کے بعد ضمنی الیکشن بھی ختم ہو گئے، لہذا اب ہم نے تنظیمی کام اور اپنی دعوت کی کام اور اپنی تربیت کی کام پر توجہ دینی ہے، اور ہمارا کام جی بالکل صرف ساجد الحق صاحب، الیکشن تک آپ کو محدود ہے بھی نہیں۔ بالکل آپ کو تربیتی کام پر بھی توجہ دینی ہے، میں یہ بھی ساتھ میں پروفیسر صاحب میں عرض کروں کہ جی الیکشن ہمارے کام کا ایک حصہ ہے، بالکل اس کے علاوہ تعلیمی کام ہے، تربیت کا کام ہے، خدمت کا کام ہے، جی جی اور قرآن کریم کی دروس کو عام کرنے کا کام ہے۔ تو ہم چاہتے ہیں کہ یہ سارا کام پہلے کی طرح رواں رواں ہو، جوش کے ساتھ، جذبے کے ساتھ، عزم کے ساتھ، حکمت کے ساتھ، اور اس وقت ہماری سوسائٹی کی یہی ضرورت ہے کہ ہم دعوت اور تربیت اور تنظیم سازی پر توجہ دیں۔ تو ساجد الحق صاحب، جیسے آپ نے کہا کہ تربیتی کام تو جماعت کا بہت زیادہ ہے، عام ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ظاہر سی بات ہے سیاست میں بھی آپ لوگوں نے قدم رکھا ہوا ہے، تو سیاسی سرگرمیاں بھی تو آپ جاری رکھیں گے؟ سیاسی سرگرمیاں بھی جاری رکھیں گے جماعت اسلامی کے نام سے، جس طرح ابھی یہ جو 5 فروری کشمیر ڈے ہے جی یہ انشاءاللہ تعالی آ رہا ہے، تو پوری طرح ہم نے اس کے لیے تیاریاں کی ہے۔ جی تو جو بھی قومی ایشوز ہو، ملی ایشوز ہو یا امت کے مسائل ہو اس پر ہم بات کریں گے، لیکن جماعت اسلامی کے نام سے اور جھنڈے کے ساتھ کریں گے۔ ہمارے اچھا، کارکنوں کی یہ خواہش بھی ہے۔ فرمائیے گا کہ باقی مولانا فضل متحدہ الرحمان کی مجلس عمل جماعت کی کے طرف علاوہ سے بھی آپ سے کچھ رابطے کی کوشش کی گئی ہے آپ کو منانے کی کہ آپ واپس آ جائیں متحدہ مجلس عمل میں؟ نہیں، یہ پریشان منانا تو وہاں ہوتا ہے جہاں آدمی پریشان ہو جائے، ہم پریشان اچھا نہیں ہیں۔ مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ بھی ہمارے رابطے ہیں اور اس فیصلے کے بعد بھی ہمارا آپس میں رابطہ ہوا ہے۔ اس کے علاوہ ملی یکجہتی کونسل میں بھی MMA کے علاوہ بہت ساری جماعتیں شامل ہیں، اس میں مختلف مسلکوں کے لوگ شامل ہیں، ان سب کے ساتھ ہمارا رابطہ ہے۔ بلکہ جماعت اسلامی کا سیکرٹری جنرل لیاقت بلوچ صاحب یہ ملی یکجہتی کونسل کا سیکرٹری جنرل بھی ہے۔ اس طرح ایک اور اتحاد ہے دفاعی پاکستان کونسل جو مولانا سمیع الحق صاحب لیڈ کرتے تھے، ان کے ساتھ بھی ہمارے اچھے روابط ہیں، بلکہ جناب لیاقت صاحب ان کے سیکرٹری جنرل تھے اس اتحاد کا بھی۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ تمام دینی جماعتوں کے ساتھ، مذہبی جماعتوں کے ساتھ اور دینی شخصیات کے ساتھ ہمارے اچھے روابط ہیں۔ یعنی اس شورا کے بعد بھی میری ملاقات ہوئی جناب طارق جمیل، مولانا طارق جمیل صاحب سے، ہمارے منصورہ میں تشریف لائے جامعۃ الرشید کے محترم مولانا عبدالرحیم صاحب سے، اور مسلسل ہم آپس میں رابطے ہیں۔ ہمارے بہت سارے ایشوز ایک ہے اور انشاءاللہ اس پر ہم ایک ہی رہیں گے، لیکن جہاں تک
ہماری دعوت کا، خدمت کا، تعلیم کا اور اس کے علاوہ قومی اور ملی ایشوز پر پروگرامات ہیں، تو وہ اب ہم جماعت اسلامی کے تحت جی کریں گے سراج الحق ماضی صاحب، کی یہ طرح۔ بھی جی چلیں ٹھیک ہے، یہ تو ہو گیا، لیکن یہ بھی ساتھ میں فرما دیجیے جیسا کہ آپ نے کے پی میں پچھلے جو 5 سال تھے تحریک انصاف کے ساتھ مل کر کام کیا، تو کیا کہیں اب بھی چانس ایسا بن سکتا ہے کہ آپ مشترکہ ایشوز پر تحریک انصاف کے ساتھ مل جائیں، متحد ہو جائیں، یا کسی طرح سے ان کے ساتھ حکومت میں شامل ہو جائیں؟ نہیں، حکومت میں شامل ہونے کا کوئی ارادہ نہیں ہے، البتہ تحریک انصاف نے ایک بار کہا تھا، بلکہ بار بار کہا تھا کہ ہم مدینہ کی طرح اسلامی ریاست بنا رہے ہیں، ہم، تو ہم نے پھر ان کو یہی دعوت دی کہ آگے بڑھیں، اگر آپ نے ایک قدم بھی آگے کی طرف اٹھایا تو ہم اس کو ویلکم کریں گے۔ لیکن ہمیں افسوس ہے کہ اس 5 مہینوں میں قوم کا مطالبہ یہی تھا کہ ڈاکٹر عافیہ کو رہا کروانے کے لیے اقدامات کرے، تو اس حکومت نے آسیہ کو رہا کر دیا۔ جی اس طرح ہمارے پارلیمنٹ میں پیپل پارٹی اور مسلم لیگ اور پی ٹی آئی کا آپس میں اختلاف ہے، لیکن آسیہ کے مسئلے پر اور ناموس رسالت کے مسئلے پر ان تین بڑی جماعتوں کا موقف بالکل ایک ہے۔ جی پھر شراب کے خلاف ہمارے قومی اسمبلی میں ایک غیر مسلم نے بل پیش کی، تو اس پر بھی ان تینی جماعتوں نے یکا کیا۔ تو اس طرح جو سیکولر اور لبرل مسائل ہے، اس پر یہ لوگ آپس میں یکا کرتے ہیں، جی تو انشاءاللہ اس طرح مواقع پر ہم سراج بھی صاحب، ایک اعتراض کیا دینی جاتا ہے اور آپ نظریاتی پر، لوگوں کو اعتراض ایک کریں گے۔ آپ کی جماعت پر اور آپ کے لوگوں پر اعتراض یہ ہوتا ہے کہ چونکہ آپ لوگ دین کو سمجھنے والے ہیں، پوری اچھی طرح سے سمجھتے ہیں اسلامی معاملات کو، تو آپ کو چاہیے کہ ایسے لوگ جو دیگر جو جماعتیں ہیں وہ اتنی دین کے قریب نہیں ہیں، سمجھتی نہیں ہیں، آپ ان کے ساتھ ملیں، ان کے ساتھ مل کر ان کو سمجھائیں۔ تو یہ کیا ہو گیا کہ آپ الگ سے پارٹی بنا لیں اور وہ الگ سے اس طرح، تو پھر وہ لوگ کہتے ہیں کہ ایسے معاملات اچھے نہیں چلتے ہیں، پھر مسائل بھی پیدا ہوتے ہیں۔ اگر میں ہمارے ملک میں جو جماعتیں بنی ہیں جی وہ ان میں اکثریت مسلک کی بنیاد پر ہے، ہاں جی یعنی بالکل کوئی بنا ہے دیوبندی کی بنیاد پر، بریلوی کی بنیاد پر، اہل حدیثیت کی بنیاد پر، یا اہل تشیع نے اپنے اپنے گروپ بنا لے ہیں۔ جی جماعت اسلامی ایک ایسی جماعت ہے جو مسلکوں سے بالاتر ہے، پوری امت کو ایک امت سمجھتی ہے، جی اور جو بھی کلمہ پہ ایمان رکھتا ہے، قبلے کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتا ہے اور اسلامی نظام پر یقین رکھتا ہے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو جماعت اسلامی نے فیصلہ کیا ہے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم دینی جماعتوں سے دور ہو گئے، جی ہم آپس میں ہمیشہ رابطے میں ہیں، اب بھی ہے، لیکن ہمارا کارکن یہی چاہتا ہے کہ جماعت اسلامی کا نام اور اس کا نشانہ اور جھنڈے چلیں کے ساتھ ہم اپنی سرگرمیاں جاری رکھیں۔ چلیں سراج الحق صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمیں وقت دیا۔ یہ تھے جماعت اسلامی کے امیر جناب سراج الحق صاحب۔ جماعت اسلامی متحدہ مجلس عمل سے علیحدہ ہو گئی ہے اور صرف 4 ماہ ہی یہ اتحاد برقرار رہ پایا ہے۔ 4 ماہ کے بعد جماعت اسلامی نے اپنا اتحاد سے، جو متحدہ مجلس عمل کے پلیٹ فارم سے دینی سیاسی جماعتوں کا جو اتحاد تھا، اس سے علیحدگی کا اعلان کیا، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ اب جماعت اسلامی کا یہ موقف ہے کہ وہ اپنے نشان پر اور اپنی پہچان اور اپنے نعرے کے ساتھ علیحدہ ہی سے وہ لڑیں گے۔ جب ان سے سوال کیا گیا کہ آپ تحریک انصاف کی حکومت میں شامل ہونے جا رہے ہیں، تو انہوں نے فی الحال تو کہا کہ ایسا کوئی نہیں ہوگا، بلکہ ہم تو جو ہماری توقعات تھی تحریک انصاف سے وہ پوری نہیں ہوئی ہیں، وہ ہونی چاہیے تھی۔ ڈاکٹر عافیہ کی رہائی کا معاملہ تھا، اور اسی طرح جو اسلامک ایشوز تھے اس پر تحریک انصاف نے کوئی بڑا اقدام نہیں اٹھایا۔ یہی وجہ ہے کہ وہ تحریک انصاف سے کچھ نالاں بھی نظر آتے ہیں، لیکن اب یہ تو مستقبل ہی بتائے گا کہ جماعت اسلامی کہاں کھڑی ہوگی، کس کے ساتھ جائے گی۔ لیکن بہرحال یہ ایک اچھی بات ہے۔ جو ایک دوسری بات یہ ہے کہ جو دینی سیاسی جماعتیں ہیں وہ آپس میں متحد کیوں نہیں ہوتی ہیں، وہ ان کا جو اتحاد اگر ہو بھی جاتا ہے تو وہ دیر پا کیوں نہیں ہوتا ہے، اس کے پیچھے وجوہات کیا ہیں؟ حالانکہ تمام کے ایک ہی نظریہ ہے کہ پاکستان میں اسلامی نظام نافذ ہو۔ اس وقت ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں جماعت اسلامی کی مرکزی رہنما ہیں جناب ڈاکٹر فرید احمد پراچا صاحب۔ ڈاکٹر صاحب بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمیں وقت دیا۔ یہ فرمائیے گا کہ ابھی کچھ دیر پہلے سراج الحق صاحب بھی ہمارے ساتھ لائن پر بات کر رہے تھے، ان کا بھی یہی کہنا تھا کہ ہماری اپنی کچھ وجوہات تھیں اور اپنے ہم نشان پر لڑنا چاہتے ہیں، سیاست بھی کریں گے اور خدمت خلق بھی کریں گے، تو علیحدہ ہو گئی ہے متحدہ مجلس عمل سے جماعت اسلامی۔ آئندہ کا لائحہ عمل کیا ہوگا، کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا تحریک انصاف کے ساتھ آپ شامل ہو جائیں گے، یا انہیں مشورے دیں گے کہ ریاست مدینہ کی طرز پر پاکستان کو کس طرح سے بنایا جائے اور تعمیر کیا جائے؟
جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. جماعت اسلامی خود ایک پارٹی ہے جس کے پاس اپنا منشور ہے، اپنا ماضی ہے، اپنی بہت زیادہ امتیازی چیزیں ہیں. اس لیے کوئی ضروری تو نہیں ہے کہ کسی کے ساتھ ہم ہوں، جی کبھی حکومت کے ساتھ یا اپوزیشن کے ساتھ. ہم اپنی بنیادوں کے اوپر، اپنے منشور کی بنیاد پہ اور اپنے نظریے کی بنیاد پہ انشاءاللہ تعالی سیاست کریں گے. پہلے بھی ہم کر رہے ہیں، عوام میں موجود ہیں. اور خاص بات ہماری یہ ہے کہ کوئی ایک جماعت بھی ایسی نہیں ہے کہ جس کے افراد کی سیاست کے اندر کرپشن سے پاک سیاسی کیریئر ہو. یہ جماعت اسلامی ہے کہ جس کا الحمدللہ کسی آدمی پر کوئی کرپشن کا الزام نہیں ہے. اور انہوں نے بحیثیت وزیر، بحیثیت ممبر اسمبلی، بحیثیت ناظم کراچی، بحیثیت میئر کراچی ایک بہترین ریکارڈ قائم کیا ہے. تو ہم لوگوں کے پاس جا سکتے ہیں کہ ہمارے پاس ماہرین کی ٹیم بھی ہے، ہمارے پاس کرپشن سے پاک لوگ بھی موجود ہیں. ہم ایک آئیڈیالوجی کو جو اسلام کا نظریہ ہے اور مدینہ منورہ کی اسلامی ریاست کا جی بالکل. ماڈل ہے. لیکن ڈاکٹر صاحب یہ معاف کیجئے گا، لیکن یہ بھی جیسے آپ نے کہا آپ کے پاس بڑے اچھے لوگ ہیں، پڑھے لکھے لوگ ہیں، اس میں دیکھ بھی لیا 2018 میں. لیکن جب تک آپ اکیلے ہوں گے تو ظاہر سی بات ہے آپ کو ووٹ بھی نہیں مل پائیں گے. اگر تحریک انصاف سے سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہو جاتی تو ظاہر آپ کی سیٹیں بھی زیادہ ہو جاتی. اور اب بھی کیا موقع نہیں ہے آپ کے پاس کہ تحریک انصاف کے ساتھ مل کر ریاست مدینہ کی طرز پر ان کا ساتھ دیں آپ؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو وقت آنا ہے وہ تو انتخاب کے قریب آنا ہے کہ کسی کے ساتھ آپ کی ایڈجسٹمنٹ ہو. ابھی تو معاملات یہ ہیں کہ ریاست مدینہ کی طرف تو ایک قدم بھی حکومت نے نہیں اٹھایا. 5 مہینے ہو گئے ہیں اور قرضوں میں اضافہ ہو گیا. ڈالر کی، روپے کی قیمت جو ہے وہ اپنی تاریخی بے قدری کے اوپر پہنچ گئی. اور بحیثیت مجموعی عام آدمی کی مشکلات میں اضافہ ہوا، ریلیف ملنے کے بجائے تکلیف میں اضافہ ہوا. تو ہم میں یعنی ایک ایسی حکومت کہ جس کا تو ابھی اپنا سفر شروع نہیں ہوا کسی طرف، ان کے ساتھ ہم کس ایجنڈے کے اوپر اور کس پروگرام کے ساتھ ان کے ساتھ ملے. یہ ممکن ہے کہ اگر وہ کسی طرف اچھی پیش رفت شروع کریں تو ہم ان کو مشورے دینے میں، ان کو تجاویز دینے میں کوئی مدد کر سکیں. لیکن سر دست تو وہاں کوئی نہ ٹیم ہے، نہ کوئی ویژن ہے، نہ کوئی انہوں نے کسی طرف کوئی قدم صحیح طور پر اٹھایا ہے. چلیں ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے وقت دیا. ڈاکٹر فرید احمد پراجا صاحب ہمارے ساتھ لائن پر موجود تھے. ناظرین کرام آگے بڑھیں گے لیکن اس سے پہلے ایک مختصر سی بریک لیں گے. بریک کے بعد واپس آئیں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक नाज़रीन। बात कर लेते हैं आगे बढ़ते हुए। पाकिस्तान के अंदर जो पैमरा ने एक बड़ा इकदाम उठाया है और पाकिस्तान के तमाम टीवी चैनल्स को कहा है कि पाकिस्तान के अंदर जो गैर मुल्की मवाद है, बिलखुसूस भारतीय ड्रामे या इसी तरह ऐसा मवाद जिसके अंदर फ़ोहश किरदार हो या फ़ोहश तस्वीर हों, फ़ोहश वीडियोज़ हों या गैर मुनासिब गैर अखलाकी जो मवाद है उसे नशर ना किया जाए। पैमरा इससे पहले भी नोटिस देता रहा है, लेकिन फिर भी पाकिस्तान के टीवी चैनलों पर ऐसा मवाद नशर होता रहता है जो पाकिस्तान की रिवायत, पाकिस्तान के माशरे, पाकिस्तान की तहजीब और पाकिस्तान की सकाफत और पाकिस्तान के कल्चर से बिल्कुल भी मेल नहीं खाता। लेकिन उसके बावजूद ये मामला, ये मवाद सारा नशर होता रहता है। और इसके साथ साथ आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी एक केस की समाअत हुई कि गैर मुल्की मवाद को पाकिस्तान के टीवी चैनलों पर दिखाया जाए या ना दिखाया जाए। तो इस हवाले से चीफ जस्टिस भी बरहम दिखाई दिए और उन्होंने कहा कि गैर मुल्की मवाद को पाकिस्तानी टीवी चैनलों पर नहीं दिखाना चाहिए, और क्योंकि फिर ये भी कहा साथ साथ कि जो भारत के ड्रामे हैं या उनकी फिल्में हैं या उनकी वीडियोज़ हैं या गाने हैं, इस तरह की चीज़ें हैं, वो पाकिस्तान की तहजीब को भी ख़राब कर रहे हैं। मज़ीद जान लेते हैं पाकिस्तान के एंकर पर्सन तजियाकार जनाब जमील फारूकी साहब इस वक्त लाइन पर मौजूद हैं। जमील फारूकी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया हमें। ये फरमाइएगा कि जो पैमरा ने कहा है कि टीवी चैनल जो हैं वो गैर अखलाकी मवाद नहीं दिखा सकते, फिर आज पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट में भी इस केस पर बहस हुई है, तो आप क्या समझते हैं, पाकिस्तान के टीवी चैनलों पर कोई तब्दीली आ सकती है? जनाब बहुत शुक्रिया मदनी साहब, इट वाज ए मच नीडेड डिसीजन और इसकी बड़ी ज़रूरत थी दौरे हाजिर में। ये मेरे ख्याल से पैमरा को आज से तकरीबन 3 साल पहले कर लेना चाहिए था, जब मुसलसल हमारी तरफ से यानी मीडिया पर्सन की जानिब से, कॉलमिस्ट की जानिब से, एंकर पर्सन की जानिब से और लिखने वालों की जानिब से इस बात को एनालाइज किया जा रहा था कि खास तौर पर हमारे टेलीविजन पाकिस्तानी न्यूज़ चैनल्स के ऊपर जो कंटेंट दिखाया जाता है, जो मवाद दिखाया जाता है, वो हमारे कल्चर और हमारी सकाफत की कतई अक्कासी नहीं करता है। आप मॉर्निंग शोज को देखें, मॉर्निंग शोज में बहुत ज़्यादा वल्गैरिटी देखने को मिली, खास तौर पर हमारे जो एंटरटेनमेंट टीवीज़ हैं जिनको पाकिस्तान का लाइसेंस मिला हुआ है, जिन्हें पाकिस्तानी कल्चर को प्रमोट करना चाहिए, और वही मॉर्निंग शोज जो सुबह के औकात कार में कुछ इस तरह के एंकर्स को नाचते गाते हुए और बच्चों से डांस करवाते हुए दिखाते थे, वही रमज़ान मुबारक में आपको हमारे दीन, हमारे मजहब का लेक्चर देते हुए दिखाई देते थे। तो ये एक बड़ा कॉन्ट्रडिक्शन था। इस कॉन्ट्रडिक्शन को ओवररूल करना और इस पर काबू पाना बड़ा ही मुश्किल था। तो हमारी तरफ से यानी आप देख सकते हैं कि जिस तरह से राइट विंग के एनालिस्ट हैं या एंकर पर्सन हैं या लिखने वाले हैं, वो मुसलसल इस बात का तकाजा करते रहे हैं कि पैमरा को इन चीज़ों पर नोटिस लेना चाहिए। पैमरा ने आंखें बंद की हुई थी और ख़ास तौर पर हमारे गुज़िश्ता दौरे हुकूमत के जो वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात थे परवेज़ रशीद साहब और वज़ीर IT जो अनूशे रहमान थी, उनको मुसलसल कहा गया कि आप लोग इन चीज़ों को देखें और कम अज़ कम जो गैर अखलाकी मवाद है उसको रोकें। नहीं रोका गया, नहीं रोका गया, नहीं रोका गया। अब सिचुएशन इस हद तक आ गई है कि मामला सोशल मीडिया पर डिस्कस होना शुरू हुए हैं। जब नौबत यहाँ तक पहुंची है तो पैमरा और पैमरा के साथ साथ दीगर जो हमारे इदारे हैं उनकी आंखें खुली हैं। पैमरा ने नोटिफाई किया है कि जो गैर अखलाकी कंटेंट है उसको रोका जाए। सुप्रीम कोर्ट ने आज एक मारूफ एंकर पर्सन को अपने पास बुलाया और उनके कंटेंट के ऊपर खासा एतराज उठाया, बड़े सख्त रिमार्क्स थे। चूँकि ये शो एक न्यूज़ शो था और एक करंट अफेयर्स का शो था, तो उसके ऊपर तो बात एक सेकेंडरी मैटर है, लेकिन असल मैटर जो है वो है कंटेंट, वो जो गैर अखलाकी मामला को सपोर्ट करता है, उन चीज़ों को रद्द करना बहुत जरूरी था, जो कि पैमरा ने कर दिया और सुप्रीम कोर्ट ने भी इन चीज़ों को नोटिस में लेते हुए ये कह दिया है कि अब गैर अखलाकी मवाद नहीं चलेगा। कहना तो अब अपनी जगह पर है और नोटिस लेना अपनी जगह पर है। नोटिस पहले भी लिए जाते रहे हैं, अमल दरामद कितना होता है ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एक और बात, हमारा जो मीडिया है दैट इज कॉर्पोरेट मीडिया, मेरी बात मुकम्मल होने नहीं दीजिएगा, हमारा मीडिया जो है वो कॉर्पोरेट मीडिया है। हम कमर्शियलिज्म की दौड़ में हैं और अगर इंटरनेशनल कॉर्पोरेशन को देखा जाए तो वो सारी कमर्शियलिज्म की दौड़ में जब होती हैं तो उनके हाथ भी बड़े लंबे होते हैं, उनकी दौड़ बहुत लंबी होती है। हाथ और दौड़ लंबे होने की वजह से मामला इस नहायत तक आन पहुंचते हैं कि वो तो न तो कंज्यूमर का इंटरेस्ट देखते हैं और बेलगाम की दौड़ शुक्र बेमहार की तरह वो चलते रहते हैं, उड़ते रहते हैं, दौड़ते रहते हैं और उनको किसी अखलाकियात का कोई तकाजा नहीं होता है। तो मामला ऐसे ही है। अब देखा ये होगा कि आया इस पर काबू पाया जा सकता है या सिर्फ नोटिस, महज नोटिस है, इसके बाद मामला जूं के तू रहेंगे। जी जमील साहब, एक और मेरा मुख्तसर सा सवाल आपसे ये होगा कि ठीक है नोटिस तो लिए जाते हैं, लेकिन दूसरी तरफ से कुछ ऐसी क्रिएटिविटी भी नहीं है कि मवाद ऐसा तैयार किया जाए जिससे तफरीही तौर पर भी लोगों को महसूस कर लिया जाए। तो टीवी चैनलों के पास ऐसी सरगर्मियाँ क्यों नहीं, ऐसा तफरीही मवाद क्यों नहीं तैयार होता?
जनाब मन टीवी चैनल के पास ऐसी सरगर्मियाँ हो ही कैसे सकती हैं? ये तो बहुत ही आपने ना अहम और मुश्किल तरीन सवाल कर दिया ना। वो दौर था जब टीवी था, एक ही सरकारी टेलीविजन था। चले एंटरटेनमेंट की बात कर लेते हैं। उनके पास काम करने वाले अजहान थे, उनकी लगी बंदी सैलरी थी, वो कौम के टैक्सेस पर चलता था, हर महीने उनकी सैलरी मिल जाती थी, काम होता रहता था। अब मामला सारे कमर्शियलिज्म के हैं। कमर्शियल, अब आप देखें ना, जिस तरह हमारा प्रोग्राम हर फराज है, अब ये बात सोशल मीडिया पे करने की नहीं है, लेकिन जिस तरह के कमर्शियल्स हमारे शो में चल जाते हैं, उस कंटेंट को तो हम कई तौर पर सपोर्ट भी नहीं करते, आपको पता है इस चीज़ का, ठीक है, लेकिन चल जाते हैं क्योंकि वो कमर्शियलिज्म है, उसको आप रोक नहीं सकते। मार्केटिंग डिपार्टमेंट अलग है, उसको जो पैसा देगा वो चलाएगा उस स्लॉट के लिए, जो ज़्यादा पैसा देगा वो खरीद चुका होता है उस स्लॉट को। सेम एज द केस विद मॉर्निंग शोज, एंटरटेनमेंट टीवी। तो जहाँ तक रही बात क्रिएटिविटी की, तो क्रिएटिविटी वहाँ होती है भाई जहाँ आपको तनख्वाह वक्त पर मिल रही हो, जहाँ आपको पता हो कि इसकी दौड़ कमर्शियलिज्म की दौड़ नहीं है, जहाँ आपको पता हो कि आपको अखलाकी कदरों को तरजीह देनी है और बाकी मामला को पीछे रखना है। यहाँ तो मसला ही दूसरा है, यहाँ आपको तनख्वाह के लाले पड़े रहते हैं, ठीक है। आपको पता होता है कि इस शो में इतने कमर्शियल आएंगे और उस कमर्शियल की डिमांड ये है कि आपको टांगें नंगी दिखानी है, आपको बाजू नंगे दिखाने हैं, आपको इंडियन गानों पे नाच करवाना है। जब आपको उनकी डिमांड को फॉलो करना होता है तो क्रिएटिविटी चली जाती है तेल लेने, बाकी रह जाता है आपके पास कोई खास मवाद। उस खास मवाद को आप एंटरटेनमेंट के नाम देकर लोगों को डिसेंसिटाइज करते रहते हैं, और एक वक्त ऐसा आता है कि पेरेंट्स के साथ बैठकर आप उन चीज़ों को देखने को भी मायूब नहीं समझते हैं। तो आहिस्ता आहिस्ता हमारा मुआशरा डिसेंसिटाइजेशन की तरफ जा रहा है, जो कि इंतहाई अलार्मिंग चीज़ है। पैमरा का ये नोटिस लेना बड़ा इंपॉर्टेंट था, बहुत अच्छा नोटिस लिया गया है। अब ये एडमिनिस्ट्रेट हो पाता है, सुप्रीम कोर्ट का भी चीज़ों को देखना बड़ा अच्छा है, लेकिन ये एडमिनिस्ट्रेट हो पाता है या नहीं हो पाता, इसका वक्त पे पता चलेगा। अच्छा जमील साहब, एक और बात से आपसे पॉइंट लेना चाहूँगा कि टिकटॉक जो ऐप है उस हवाले से भी कहा जा रहा है कि एक शहरी ने शिकायत की, उससे भी काफ़ी गैर अखलाकी चीज़ें सरगर्मियाँ होती हैं, उसे भी बंद कर दिया जाए, तो इस पर आप क्या कहेंगे? देखें, अब इस तरह की कमर्शियल एप्लीकेशन पूरी दुनिया में होती हैं, उससे आप अच्छी सरगर्मी भी कर सकते हैं। आपने अगर ऐप बनानी है तो आप खाना काबा के मनाजिर एक नात के साथ भी या हम के साथ भी शेयर कर सकते हैं। बुराई भी है वहाँ पर, आपको पसंद नहीं है आप ना इस्तेमाल करें, ठीक है। इस पर तो यूट्यूब भी मौजूद है, आप अपने आप को पूरी दुनिया से काट लेंगे। मेरा कतई तौर पर यह पर्सपेक्टिव नहीं है कि उस चीज़ के ऊपर बैन लगा दिया जाए। मैं तो ये कहूँगा कि बैन की बजाय चीज़ों को इस अंदाज से देखा जाए कि वो कंट्रोल्ड हों, आप अपनी सोसाइटी को एजुकेट करें, चीज़ों को देखें और उसमें पार्टिसिपेशन कम से कम करें। देखें आप किस किस एप्लीकेशन को आप बैन करेंगे। आप फेसबुक को बैन कर देंगे, फेसबुक पे बहुत सारी ऐसी चीज़ें हो रही होती हैं, आपको पता होगा कि बहुत सारी ऐसी वीडियोज हैं जो लाइव कंटेंट दिखा के लोगों को अपनी तरफ माइल कर रही होती हैं, बहुत ही अखलाक बाख्ता किस्म की वीडियोज चल रही होती हैं मुख्तलिफ पेजेस के ऊपर। इसी तरह यूट्यूब के ऊपर भी होता है कि आप उसको बैन कर देंगे, कब तक करेंगे, ठीक है। इसी तरह टिकटॉक आ गया है, तो ये इंडियन आपको पता है एप्लीकेशन है जिसका नाम म्यूजिकली था पहले। मेरा ख्याल ये है कि बजाय आप इनके ऊपर बैन लगाने के, आप लोगों को एजुकेट करें, उनको समझाएं कि भाई आपके लिए क्या चीज़ यूज़ करना बेहतर है और क्या चीज़ बुरा है। जी चलें, बहुत बहुत शुक्रिया जमील फ़ारूकी साहब, आपने हमें अब कीमती वक्त दिया। नाज़रीन किराम, मज़ीद भी बात करेंगे, लेकिन इससे पहले एक मुख्तसर सी ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे।
वेलकम बैक नाज़रीन। बात कर लेते हैं मज़ीद आगे बढ़ते हुए कि जो अभी बात कर रहे थे हम इससे पहले कि पाकिस्तान के अंदर पैमरा ने नोटिस तो ले लिया है कि फौश मवाद ना दिखाया जाए, लेकिन बहरहाल सवाल फिर भी ये बनता है कि जो उलमाए किराम हैं और पाकिस्तान की जो मजहबी स्कॉलर्स हैं, जो शख्सियात हैं, उनकी क्या ज़िम्मेदारी बनती है, वो किस तरह से मिलकर सोसाइटी को इस तरह से नॉलेज दे सकते हैं, उन्हें समझा सकते हैं, तैयार कर सकते हैं कि जो सोशल मीडिया का मुस्बत इस्तेमाल होना चाहिए, इंटरनेट का मुस्बत इस्तेमाल होना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें कैसे हो सकती हैं, इस हवाले से मज़ीद बात कर लेते हैं। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं लाइन पर पाकिस्तान के मारूफ मजहबी स्कॉलर जनाब मुफ्ती मोहम्मद ज़ुबैर साहब। मुफ्ती साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया हमें। ये फरमाइएगा कि पैमरा की तरफ से एक नोटिस लिया गया था कि टीवी चैनल फौश मवाद या गैर अखलाकी मवाद जो है वो नहीं दिखाएंगे, और आज भी सुप्रीम कोर्ट में केस में समाअत हुई कि गैर मुल्की मवाद को दिखाना ये तहजीब के ख़िलाफ़ है, और फिर एक और एप्लीकेशन के हवाले से बातें सरगर्म हैं कि उसे बंद कर दिया जाए क्योंकि उस पर भी गैर अखलाकी सरगर्मियाँ होती हैं। इसके साथ साथ जो फेसबुक है, यूट्यूब है और सोशल मीडिया के दीगर प्लेटफॉर्म हैं, जाहिर सी बात है वहाँ भी कुछ ऐसी सरगर्मियाँ होती हैं जो अखलाकी नहीं होती हैं, गैर अखलाकी होती हैं। तो इस हवाले से आप क्या कहेंगे कि उलमाए किराम की क्या ज़िम्मेदारी बनती है कि माशरे को, सोसाइटी को किस तरह से समझाया जाए और लोगों को किस तरह से बताया जाए कि ये चीज़ें इस्तेमाल ना की जाएँ, और हुकूमत की क्या ज़िम्मेदारी बनती है कि इस तरह की चीज़ों को रोका जाए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद। देखिए, गुजारिश ये है कि हम तो एक अरसे दराज से बड़े दर्द दिल के साथ फरियादें देते आ रहे हैं और रोते धोते आ रहे हैं कि खुदारा उम्मत मुस्लिमा, उम्मत मुहम्मदिया और अहालियान पाकिस्तान, इस्लामियान पाकिस्तान की नबवी और मुस्लिम और मुमिनाना तहजीब व सकाफत का ख्याल रखा जाए, हमारी मशरकी रिवायात हैं उनका ख्याल रखा जाए। इन ड्रामों ने और इन फौश मवाद पर मुश्तमिल फिल्मों ने हमारी तहजीब का भी बेड़ा गर्क किया है, हमारे ईमान पर भी डाका डाला है, हमारी नौजवान नस्ल को तबाही और बर्बादी के किनारे पर आ खड़ा किया है। और वो जो ज़माना जाहिलियत की एक तस्वीर कशी कुरान करीम में आई थी, कुंतुम अला शफा हुफरतिम मिनन नार फअनक़ज़कुम मिनहा, तुम आग के गड्ढे के किनारे पर पहुंच चुके। यही सूरत हाल आज हमारे मुस्लिम नौजवान भाइयों और बहनों के अंदर नजर आती है। इतने अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि आज हमारी नौजवान बहन और नौजवान भाई के दिल दिमाग के अंदर इफ्फत, पाक दामनी, मुमिनाना तहजीब व सकाफत, शर्म, हया के अल्फाज पुरानी स्टोरियां बन चुकी हैं। इनको ये लोग कहते हैं असातीरुल अव्वलीन। ये कौन से जमाने की बात की जा रही है, कौन है, क्या है, किस तरह? यानी इस वक्त हालत ये है कि हमारे माशरे के अंदर फहाशी की जितनी अक़साम है वो सब की सब राइज हो चुकी हैं। और अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि ये जो फौश वेबसाइट्स होती हैं, फॉरेन फिल्में जो होती हैं, कभी बीबीसी के जरिए सर्वे सामने आ रहा है कि पाकिस्तान पूरी दुनिया में फौश मवाद और वेबसाइट को इस्तेमाल करने वाला दूसरा बड़ा मुल्क बन गया, कभी आ रहा है पहला बड़ा मुल्क बन गया, और उसके ऊपर वो बैठे हुए तमस्खुर उड़ा रहे होते हैं, मजाक कर रहे होते हैं, हमारा इस्तेज़ाइया लहजे में तज़किरा कर रहे होते हैं। ये वीडियोस बीबीसी की और दूसरे नशरियाती इदारों की आम हमारे सामने आती रहती हैं। तो ये इस वक्त का हमारा अलमिया है। और मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान में मासूम कली जो ज़ैनब थी या अस्मा या इस तरह के जो बच्चियों के रैप के और ये जो वाक़यात पेश आते रहते हैं, इन सब के पीछे असल जो चीज है वो यही फौश मवाद है। हमारे यहाँ होता क्या है, जब इस तरह का कोई हादसा पेश आता है तो कहा जाता है जनाब कानून शिकनी के तौर पर ऐसे मुजरिम को सजा दे दो। कभी बात आती है कि जनाब सेक्स एजुकेशन आम कर लो, कभी क्या कभी क्या। जो असल असबाब है उनके ऊपर नजर नहीं डाली जाती। असल असबाब ये मवाद है, असल असबाब ये वेबसाइट्स हैं, असल असबाब ये फौश लिटरेचर और फौश मटेरियल है। असल असबाब ये हैं जिसकी वजह से आज माशरा तबाही के किनारे पर खड़ा है। इन चीजों को रोकने की जरूरत है, असल ये चीजें करने की। हमारा इस वक्त तरीकाकार ये हो चुका है कि हम सोख्ता जमा करते हैं, ईंधन जमा करते हैं, लकड़ियां जमा करते हैं, अपने हाथों उसके ऊपर पेट्रोल छिड़कते हैं, और फिर जब आग लगती है और शोले ऊपर को उठते हैं फिर हम चीखते हैं कि भाई ये शोले क्यों उठ रहे हैं। वो जो सारे का सारा नीचे काम हो रहा था, सोख्ता जमा करने से लेकर के पेट्रोल छिड़कने, आग लगाने तक,
उस वक्त हम तवज्जो नहीं करते, उस वक्त उसके सद्दे बाप का हमें कोई तसव्वुर ज़हन के अंदर नहीं आता। तो मैं ये गुजारिश करता हूँ, देर आयत दुरुस्त आयत, हम रमजान में भी ये कह चुके हैं, पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट भी इसके ऊपर जबरदस्त किस्म का एक्शन ले चुकी, लेकिन अमली तौर पर हमने रमजान के अंदर भी देखा कि उसका कोई मुअस्सिर हल और मुअस्सिर फैसला और उसके ऊपर अमल दरामद ये हमारे सामने नहीं आया। आज भी आप जिसका तस्करा कर रहे हैं, तो हम दिल से दुआ करते हैं कि अल्लाह करे सुप्रीम कोर्ट के इन रिमार्क्स को जिनको पास किया गया है उनके मुताबिक अमल हो, उसकी सही रूह के मुताबिक अमल हो। ये बहुत जल्द करने का काम था जिसमें हम ताखीर करते चले गए। अब भी मेरी गुजारिश भी ये है कि इस फौश मवाद को बंद करने और कोर्ट के अहकाम की असल रूह पर अमल करने की जरूरत है। साथ ही साथ जिस एप्लीकेशन का आपने तस्करा किया, तो मैं ये अर्ज करना चाहता हूँ, ये भी इस वक्त फाशी और यानी और वक़्त के ज़िया का सबसे बड़ा आला बनता चला जा रहा है। सूरह मोमिनून में आयत नंबर 3 में अल्लाह रब्बुल इज्जत मोमिनों की और मुसलमानों की जो सिफात बयान फरमा रहे हैं वो ये है कि वल्लज़ीना हुम अनिल लग़्वी मुअरिज़ून, मुसलमान वो होते हैं जो बेकार कामों लायानी चीजों से एराज करने वाले होते हैं। मिन हुस्न इस्लामिल मर्इ तर्कुहु मा ला यानी, इंसान के इस्लाम और ईमान का हुस्न ये है कि वो बेकार और फजूल कामों को छोड़ देता है। बेमकसदियत का फितना इस वक्त उम्मत में आम है। उम्मत को इस बेमकसदियत के फितने से बाहर निकालने की जरूरत है। उम्मत के बच्चों के पास टाइम जाय करने का मौका नहीं है, इनके पास औकात जाय करने की उम्र नहीं है। मुकाबले सख्त हैं, हमारे आलम इस्लाम के दरो दीवार से जबरदस्त किस्म के ईमान को ललकारने वाले चैलेंजेस टकरा रहे हैं और हमारे नौजवान है कि वो इस तरह की गफलतों और कोताहियों में पड़े हुए हैं। तो मैं ये अपील भी करता हूँ, इसमें सबसे बड़ा किरदार हुकूमत का है, दूसरे नंबर पर दरसगाह का है, तालीमी इदारों का है, मकतब, मस्जिद, मिंबर, मदरसा, स्कूल, कॉलेज और यूनिवर्सिटी का बुनियादी किरदार है, वालिदैन का बुनियादी किरदार है कि वो अपनी औलाद को फौश मवाद से भी बचाएं, ऐसे इंटरनेट के इस्तेमाल से भी बचाएं और इस तरह की गलत एप्लीकेशन से भी अपने आप को बचाएं और अपने कौम के मुस्तकबिल को महफूज करें। मुफ्ती साहब बहुत बहुत शुक्रिया, आपने बहुत अच्छी और कीमती गुफ्तगू फरमाई, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। नाज़रीन इकराम, मुख्तसर सी ब्रेक लेंगे, वापस आएंगे और मज़ीद टॉपिक पर भी बात करेंगे, हमारे साथ रहिएगा।
ویلکم بیک ناظرین کرام. بات کر لیتے ہیں آگے بڑھتے ہوئے مزید سٹوری پر. ہم نے بات کرنی تھی افغانستان کے حوالے سے. افغانستان کے اندر جو قیام امن کی صورتحال ہے اس حوالے سے مذاکرات بھی جا رہی ہیں, اور کل کی جو خبر تھی اس کے مطابق جو ایک راؤنڈ چلنا تھا مذاکرات کا امریکہ کے درمیان اور طالبان کے درمیان وہ کل منسوخ ہوا ہے. لیکن بہرحال زلمے خلیل زاد جو ہیں وہ 4 ملکوں کے دورے پر ہیں, اور بھارتی آرمی چیف نے بھی یہ بیان دیا ہے کہ بغیر کسی شرط کے وہ افغانستان میں قیام امن کے لیے وہ بالکل عالمی دنیا کے ساتھ کھڑے ہیں. مزید جان لیتے ہیں افغانستان کی صورتحال کے نظر رکھنے والے ہیں, تجزیہ کار ہیں جناب محمد قاسم صاحب, مسئلہ لائن پر موجود ہیں. محمد قاسم صاحب بہت بہت شکریہ, آپ نے وقت دیا ہمیں. یہ فرمائیے گا کہ افغانستان میں ہو کیا رہا ہے؟ کل بھی خبر آئی کہ مذاکرات منسوخ ہو گئے ہیں, اور آج زلمے خلیل زاد 2 ہفتوں کے دورے پر 4 ملکوں میں وہ پہنچے ہیں, 4 ملکوں کا دورہ کر رہے ہیں. اور پھر بھارتی آرمی چیف نے بھی کہا ہے کہ وہ بھی حامی ہیں, اور کل ٹیلی فونک گفتگو بھی ہوئی تھی مودی کے درمیان اور ٹرمپ کے درمیان. تو انڈیا بھی پریشان نظر آتا ہے. تو یہ ساری صورتحال چل کیا رہی ہے اور نتیجہ کیا نکلے گا؟ بہت مہربانی. اصل میں افغانستان کے طالبان پر دباؤ بڑھ رہا ہے, امریکہ کی جانب سے بھی, سعودی عرب کی جانب سے بھی, پاکستان کی جانب سے بھی, متحدہ عرب امارات کی جانب سے بھی, کہ آپ جو ہے نا افغان حکومت کے ساتھ مذاکرات کرے. اس حوالے سے ایک نیا سیکٹر سامنے ہے, وہ عراق ہے. عراق کے انٹیلیجنس چیف جو ہے نا علی شام خانی آئے تھے, اس کے بعد ان کا نائب وزیر خارجہ عراق عباس عراقچی آئے تھے. اس دباؤ کے بعد افغان طالبان یہ سمجھ رہے کہ اس دباؤ میں ہم مذاکرات نہیں کر سکتے, اس لیے کہ ہم تو امریکہ کے ساتھ مذاکرات کرنا چاہتے ہیں, اور وہ جنگ بندی پر, اور وہ افغان طالبان کے جو قیدی ہے اور افغان حکومت کے جو قیدی ہے اس کو آپس میں جو ہے نا تبادلہ کیا جائے. لیکن اب حالات یہ ہے کہ ریجنل پاور اس میں داخل ہو گئے ہیں. تو اب طالبان کا یہ بھی مطالبہ ہے کہ اس کا انڈیا کا ہمارے ساتھ تو سرحد بھی نہیں لگتا ہے, اس کے کیا مفادات ہے. لیکن چونکہ سعودی عرب اور امارات کا اہم کردار تھا, اور وہ طالبان نے اس کے بجائے قطر جانے کے کہ اس کو شفٹ کرے کہ ہم دباؤ سے نکلے, لیکن وہاں پر بھی یہ دباؤ آیا کہ امریکہ کے جانب سے ہم سے مذاکرات کر رہے ہیں تو آپ نے افغان حکومت سے مذاکرات کر رہے ہیں. یہی وجہ ہے کہ افغان حکومت کے مذاکراتی مشیر عمر داؤدزئی اسلام آباد پہنچ گئے ہیں, اور انہوں نے پاکستان کے حکام سے مطالبہ کیا کہ طالبان کو جو ہے نا ان پر دباؤ ڈالا جائے. اس دباؤ کی وجہ سے طالبان مذاکرات نہیں کر رہے ہیں. دوسری بات یہ کہ امریکہ نے ان کو تجاویز دی ہے, جس میں 2-3 بڑے تجاویز دی ہے کہ آپ باگرام کا اڈا ہمیں چھوڑ دے, اور یہ جو حکومت ہے اس کو مان لے, اور صدارتی انتخابات میں حصہ لے. اب کا کہنا ہے کہ ہم اس حکومت کو تسلیم نہیں کر سکتے, یہ غیر قانونی. اگر ہم نے اس حکومت کو تسلیم کر دیا تو پھر ہمارے مذاکرات کرنے کا جو معاملہ ہے وہ ختم ہو جائے گا, کیونکہ اس حکومت کو تو ہم تسلیم نہیں کر رہے. اگر اس حکومت کو ہم نے تسلیم کر دیا تو پھر ہم اس کے خلاف کس طرح لڑائی جاری رکھیں گے. لیکن اگر مذاکرات ختم ہو جاتے ہیں تو اس مذاکرات کے نتیجے میں جو بڑا مشکل ہے وہ یہی ہے کہ افغانستان کے 3 صوبے جس میں فاریاب ہے, اس کا ابھی طالبان نے جو ہے نا محاصرہ کر رکھا ہے. اگر یہ مذاکرات ختم ہو جاتے تو طالبان دعویٰ بول دیں گے. اسی طرح غزنی میں جو عمائدین کے ساتھ معاہدہ ہے وہ بھی ختم ہو جائے گا, پھر وہاں بھی طالبان حملہ کریں گے, امریکی پھر نہیں جائیں گے. لیکن امریکہ نے اب یہ کہا ہے کہ ہم اپنے 7,000 کے بجائے 3,000 فوجی نکالیں گے اور آہستہ نکالیں گے. لیکن خدشہ یہ ہے کہ امریکی صدر ٹرمپ اگر سارے فوجیوں کو نکالنے ایران پاکستان کے ساتھ سعودی عرب اور امارات کو آئے گا, کیونکہ پہلی بھی افغان مہاجرین کو اور افغانستان کے مسئلے کو انہوں نے حل کرنے کی کوشش کی, مدد بھی انہوں نے کی, اور اب بھی اگر مشکل آئے گا تو انہوں نے فیس کرنا ہے اور ان کو مشکلات کا سامنا ہوگا. اس لیے سعودی عرب, امارات, پاکستان اور ایران چاہتا ہے کہ کسی نہ کسی طرح یہ مذاکرات جاری رہے اور افغانستان سے امریکی انخلا ٹرمپ کے بجائے وہ سے کم از کم 3 سال تک. یہ نیا جو معاہدہ آیا ہے امریکہ جو نیا چاہتا ہے وہ یہ کہ 18 مہینے میں یہ سب کچھ ہو جائے, اس لیے کہ 18 مہینے بعد امریکہ میں صدارتی انتخابات کے لیے مہم شروع ہونے والا ہے. بالکل. چلیں قاسم صاحب بہت بہت شکریہ, آپ نے وقت دیا ہمیں. ناظرین کرام آگے بڑھیں گے, اور چونکہ وقت مختصر ہے جو باقی سٹوریز ہیں ان پر بھی نظر ڈال لیتے ہیں. ایک اور سٹوری ہمارے پاس ایران سے ہے. ایران میں جو سیاستدانوں کی جو اولاد ہے وہ باغی ہو گئی ہے. یہ باغی کیوں ہوئی ہے, وجہ کیا ہے,
اس حوالے سے جو تازہ رپورٹ سامنے آئی ہے اس میں کہا یہ گیا ہے کہ چونکہ ایران پر پابندیاں ہیں، ان پابندیوں کی وجہ سے جو وہاں کی معاشی صورتحال ہے وہ بہت زیادہ خراب ہو چکی ہے، مہنگائی بڑھ چکی ہے، غربت بھی بہت زیادہ ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جو ایران کے جو سیاستدان ہیں ان کی جو اولاد ہے ان کے حوالے سے کہا جا رہا ہے، بالخصوص جو خمینی تھے جو ایران کے بانی سمجھے جاتے ہیں موجودہ نظام حکومت کے، ان کے بیٹے کا نام لیا جا رہا ہے کہ ان کے بیٹے نے بھی موجودہ حکومت پر تنقید کی ہے، اور اسی طرح ایک اور سیاستدان ہیں ان کی بیٹی کے حوالے سے کہا جاتا ہے رفسنجانی، جو خود ان کی جو صاحبزادی ہیں انہوں نے بھی تنقید کی ہے کہ موجودہ حکمران ایرانی عوام کی سہولیات پوری کرنے میں ناکام ہیں اور ایرانی عوام کے جو مسائل ہیں انہیں حل کرنے میں بھی ناکام ہیں۔ رفسنجانی بھی ایران کے بڑے عہدے پر فائز رہے۔ اسی طرح ایک اور بڑا نام لیا جاتا ہے جو اس وقت ایران کے جو موجودہ جو سیاستدان ہیں وہ بھی تنقید کر رہے ہیں ایران کے نظام حکومت پر کہ ان کے پاس بھی حل نہیں ہے عوام کے مسائل کو حل کرنے کے لیے، کوئی ایسا بڑا جو ہے اقدام نظر نہیں آ رہا جس سے عوام کے مسائل حل ہوں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور خبر سامنے آئی ہے، آج ایران ہی سے یہ خبر ہمارے پاس سامنے آئی ہے، اس میں کہا گیا ہے کہ جو خامنئی ہیں ان کی طرف سے بھی یہ کہا گیا ہے کہ انہوں نے اعتراف کیا ہے کہ امریکی پابندیوں کی وجہ سے ایران جو ہے مسلسل دباؤ کا شکار ہے، اور اس دباؤ کی وجہ سے ایران کی جو معیشت ہے وہ بھی خراب ہو رہی ہے، اور ساتھ ساتھ جو ایران کی جو عوام ہے وہ بھی مسائل بھگت رہی ہے۔ لیکن دوسری طرف سے سوال یہ بنتا ہے کہ آخر یہ ہوا کیوں ہے اور کیسے ہوا ہے؟ اس کی ظاہر سی بات ہے، واضح جو صورتحال ہے، واضح جو اس کی وجہ ہے وہ عراق کے اندر مداخلت ایران نے جو کی ہے، اس میں جو پیسہ بہایا ہے اور ساتھ ساتھ شام میں پیسہ بہایا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو یمن میں پیسہ بہایا ہے، یہ ساری وہ وجوہات ہیں جس کی وجہ سے ایران کی عوام جو ہے مسائل اور کا سامنا کر رہی ہے اور ان کے مسائل حل نہیں ہو رہے۔ غربت کا اضافہ ہو چکا ہے، مہنگائی بڑھ چکی ہے، بے روزگاری عام ہو چکی ہے۔ آگے بڑھ لیتے ہیں، ایک اور خبر شامل کر لیں گے عراق کے اندر سے کہ عراق کے گرجا گھر جو ہیں وہ اب فروخت ہو رہے ہیں۔ عراق کے اندر 2003 میں جب امریکہ نے اٹیک کیا تھا تو اس وقت ظاہر سی بات ہے وہاں پر جس طرح سے دیگر ملکوں میں عیسائی رہتے ہیں، عراق کے اندر بھی عیسائی بستے تھے، اور وہاں پر عراق کے اندر جو بڑے شہر ہیں بالخصوص بغداد اور اسی طرح جو دیگر جو موصل جو قدیم شہر ہیں جن کے بارے میں مشہور ہے کہ قدیم وہاں پر جو روایت ہے بالخصوص اسلام کے حوالے سے اور دیگر مذاہب کے حوالے سے وہ موجود ہیں، وہاں پر ساری چیزیں ہیں، گرجا گھر بھی تھے۔ لیکن جو امریکہ نے جنگ مسلط کی عراق کے اوپر، اس کا نتیجہ اب یہ نکلا ہے کہ وہاں پر جو گرجا گھر تھے ان کی جو صورتحال ہے وہ انتہائی مخدوش نظر آتی ہے، ٹوٹ پھوٹ گئے ہیں، پھر اب انہیں بیچا جا رہا ہے۔ خود عیسائی جو ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایسا کیوں ہو رہا ہے کہ ہمارے اوپر یہ آفت آ گئی ہے جس کی وجہ سے گرجا گھر بیچے جاتے ہیں عیسائیوں کے۔ ہاں، گرجا گھر کو بیچنا ممنوع ہے ان کے مذہب کے مطابق، لیکن دوسری طرف سے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ دراصل خود عیسائیوں ہی کا کیا ہوا کام ہے۔ جو بش اس زمانے میں تھے تو بش خود عیسائی تھے، انہوں نے جب اٹیک کیا تھا اور ساتھ ساتھ جو ان کے ساتھ برطانیہ تھا اور دیگر جو عالمی طاقتیں تھیں، یورپی اور مغربی طاقتیں تھیں، ساری کی ساری عیسائی تھی، ان سب نے مل کر وہاں پر اٹیک کیا۔ اب ان کا جو کیا ہوا ہے وہ خود عیسائی جو مذہبی لوگ ہیں وہ بھی اس پر بھگت رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور خبر شامل کر لیتے ہیں سعودی عرب سے۔ سعودی عرب کے بادشاہ شاہ سلمان کی طرف سے ایک اہم اجلاس ہوا اور اس میں بڑے بڑے فیصلے کیے گئے۔ ایک جو اس فیصلے میں ایک جو خبر سامنے آئی اس کے مطابق یہ کہا گیا ہے کہ ایران جو ہے وہ حوثیوں کی مدد کر رہا ہے اور حوثیوں کی خلاف جو جنگ ہے سعودی عرب کی طرف سے جاری ہے اس کو تیز کیا جائے گا اور اس کے دائرہ کار کو بھی بڑا کیا جائے گا اور کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا اپنے سرحدی جو وہاں کا نظام ہے اس پر۔ ساتھ ساتھ شاہ سلمان نے یہ بھی کہا کہ جو ایٹمی توانائی کا حصول ہے سعودی عرب وہ بھی جاری رکھے گا اور عالمی جو قوانین ہیں ان کی روشنی میں سعودی عرب جو ہے وہ ایٹمی توانائی کا حصول جاری رکھے گا۔ اور اس کی جو وجہ بتائی گئی ہے سعودی عرب کی طرف سے، سعودی عرب نے چند دن پہلے جو ہے ایٹمی ری ایکٹر بنانے کا اعلان کیا تھا اور اس پر کام بھی جاری ہے۔ اور اب جو کل کی خبر ہے، کل جو اجلاس ہوا ہے اس میں بھی کہا گیا کہ ایٹمی توانائی کے حصول کے لیے تمام تر جو کوششیں ہیں وہ کی جائیں گی، تمام وسائل بھی بروئے کار لائے جائیں گے اور ساتھ ساتھ عالمی قوانین کو بھی مد نظر رکھا جائے گا۔ اپنی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے سعودی عرب خود کفیل ہونا چاہتا ہے، یہ فیصلہ ہوا ہے اجلاس کے اندر۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور خبر شامل کر لیتے ہیں، سعودی عرب ہی سے یہ خبر بھی ہمارے پاس ہے۔ ریاض کے اندر ایک بڑی کانفرنس ہوئی ہے، عالم عرب کے جو میڈیا نمائندگان ہیں ان کا ایک بڑا اجلاس ہوا ہے ریاض کے اندر، اور اس اجلاس کے اندر تمام جو عالم عرب کے میڈیا سے وابستہ لوگ ہیں، سرکردہ لوگ، وہ جمع ہوئے ہیں اور انہوں نے اس اجلاس میں باہمی طور پر عالم عرب کے مسائل اور ساتھ ساتھ امت مسلمہ کے مسائل، بالخصوص مسئلہ فلسطین کے حوالے سے جو اعلامیہ جاری ہوا اس کے مطابق کہا گیا ہے کہ مسئلہ فلسطین کے حوالے سے
کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا اور مسئلہ فلسطین کے تحفظ کے لیے اور اس کی اہمیت کو اجاگر کرنے کے لیے کوششیں کی جاتی رہیں گی. تو یہ سامنے آیا ہے اس اعلامیے کے اندر. یہ بڑا اچھا فیصلہ ہے, اچھی کانفرنس ہوئی ہے. ظاہر سی بات ہے اس کے ساتھ یہ بھی کہا گیا کہ وحدت اسلامی کو بھی اس میں مد نظر رکھا جائے گا, وحدت اسلامی جو ہے اسے بھی پیش نظر رکھا جائے گا. آخر میں ہم مزید ایک اور سٹوری جو دلچسپ ہے وہ شامل کر لیتے ہیں. یہ بھی مکہ مکرمہ سے ہمارے پاس ہے. مکہ مکرمہ کے اندر حرم مکی ہے جہاں پر بیت اللہ شریف ہے, اور بیت اللہ شریف کی صورتحال روز بروز جس طرح سے وسائل آ رہے ہیں ساتھ ساتھ بیت اللہ کی صورتحال بھی تبدیل ہو رہی ہے. وہاں پر تمام جو انتظامات ہیں وہ تبدیل ہو رہے ہیں, جدید سہولیات ہیں, ایئر کنڈیشن ہے, سب چیزیں وہاں پر لگی ہوئی ہیں, تمام وسائل ہیں. 25 سال پہلے بیت اللہ کی صورتحال کیا تھی یہ اس وقت آپ ہماری سکرین پر دیکھ سکتے ہیں. جو ویڈیو آپ کو جو تصویر اور جو ویڈیو آپ کو نظر آ رہی ہے یہ 25 سال پرانی تصویر ہے اور نایاب ویڈیو ہے. اس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ بیت اللہ شریف 25 سال پہلے کیسا تھا, لیکن بہرحال 25 سال پہلے بھی بیت اللہ شریف کے اندر جو اس وقت کے وسائل تھے, جو سہولیات تھی, جو وہاں پر چیزیں ضرورت ہوتی تھیں وہ اس وقت بھی ہوتی تھیں. جنریٹر کی آواز بھی سنائی دی جا سکتی ہے. اس ویڈیو کے اندر دیکھا جا سکتا ہے کہ کس طرح سے بجلی کے انتظام کے لیے بھی متبادل آپشن موجود تھے. لیکن بہرحال ایک نایاب ویڈیو ہے, شائقین کے لیے بڑی دلچسپ ہے, اس لیے ہم نے اس کو اپنے پروگرام میں شامل بھی کیا. دنیا بھر کی ٹاپ سٹوریز کے ساتھ آج کے لیے اتنا ہی. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.